إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن
इधर भी आगे बढ़ जाइए, जाके जो पीछे आने वाले लोग हैं, बार बार मुझे कहने की जरूरत ना पड़े, पीछे आने वाले लोग हैं वो पीछे ही बैठ करके सुन्नत पढ़ ले और खुतबा जुमा सुनने के लिए तैयार हो जाए। जैसा कि आप सुन चुके हैं मोहतरम बुजुर्गों, नौजवानों, अजीज साथियों, क्या आज का हमारा खुतबा जुमा इलेक्शन और डेमोक्रेसी यानी कि जमहूरियत के ऊपर है, और आज का ये हमारा खुतबा जुमा जो 2019 इलेक्शन के हालिया तनासुर में तैयार किया गया है, ये सिर्फ हमारे लिए नहीं है बल्कि पूरे हिंदुस्तान के मुसलमानों के लिए आज का ये खुतबा जुमा है। और ये हमारा खिताब या मुखातिब सिर्फ सुबह आंध्र प्रदेश के या हमारे इस शहर के नहीं बल्कि पूरे हिंदुस्तान के जो मुसलमान हैं उनके हालात और वाकयात से मुताल्लिक है, और ये खिताब पूरे हिंदुस्तान के मुसलमानों का नक्शा या तस्वीर कशी या अक्कासी आपको महसूस होगी। जैसा कि हम और आप इस बात को अच्छी तरह से जानते हैं कि पूरी दुनिया के मुसलमानों की हालत क्या है और हमारी हालत क्या है, हिंदुस्तान के मुसलमानों की हालत क्या है, हम इस बात को अच्छी तरह से जानते हैं। और इस मौके पर मुझे अबू दाऊद की वो हदीस याद आ रही है जो जिस हदीस के रावी सौबान रसी अल्लाह ताला अन्हु है, कहते हैं कि अल्लाह के नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक जमाना एक वक्त ऐसा आएगा कि यू शिकुल उमम अन तदा अलैकुम कमा तदा अल अकलत इला कसअतिहा, कि जिस तरह से एक भूखा अपने दस्तरखान के ऊपर अपने प्लेट के ऊपर खाने के लिए टूट पड़ता है, पूरी दुनिया के लोग, पूरी दुनिया की कौम, पूरी दुनिया की ताकतें तुम्हें हिला को बर्बाद करने के लिए टूट पड़ेंगी। जिस तरह से एक भूखा खाने के लिए कुछ नहीं देखता है, हलाल और हराम नहीं देखता, अच्छे और बुरे की तमीज नहीं करता, उसी तरह से तुम्हें निस्तो नाबूद करने के लिए, नामो निशान मिटाने के लिए पूरी दुनिया के जितने भी लोग हैं वो सब एक हो जाएंगे। किसी ने कहा कि अल्लाह के नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या हम उस दिन बहुत कलील होंगे, बहुत कम तादाद में होंगे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा नहीं नहीं बल अंतुम यौमइज़िन कसीरुन, बल्कि उस दिन तुम करोड़ों की तादाद में होगे, बिलियन की तादाद में होगे, इतने कसीर तादाद में होगे। आज खुद हिंदुस्तान के अंदर जो 5 साल पहले जो तजजिया था उसके मतलब उसका एक अंदाजा ये है कि हिंदुस्तान के अंदर 21 करोड़ से ज्यादा मुसलमान आबाद है। अभी हालिया तनाजुर नहीं, पहले का मैं बतला रहा हूं, 2014 इलेक्शन से पहले इतनी कसीर तादाद, और सहाबा इकराम सिर्फ और सिर्फ 313 थे। अल्लाह के नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लेकिन तुम्हारी हैसियत तूफान में सैलाब में बहने वाले उड़ने वाले धूल और धुलारे की तरह होगी। अभी हवा के आयाम आने वाले हैं, हमने देखा होगा कि हवा के झोंके से पत्ते कूड़े कड़कट कागज किस तरह से इधर से उधर जाते रहते, उन कूड़े कड़कट और कागज की कोई अपनी हैसियत नहीं होती, वह हवा के झोंके की तरफ होते हैं, वह हवा जिस तरफ चाहे उन पत्तों को लेकर के चला जाए, उन्हें कुछ फिक्र नहीं होती अपने अंजाम की। आज मुसलमानों की भी यही हालत है, हिंदुस्तान के मुसलमानों की भी यही हालत है, पूरे हिंदुस्तान के मुसलमानों की भी यही हालत है कि उनकी कोई ना अपनी मंजिल है, ना ही उनका कोई अपना टारगेट है, ना ही उनका कोई अपना मिशन है। एक पार्टी वाला इधर उनको इस्तेमाल करता है, एक पार्टी वाला उनको इधर इस्तेमाल करता है, और ये मुसलमान इस्तेमाल होते भी हैं वैसे, उनकी कोई अपनी हैसियत नहीं है, उनकी कोई अपनी औकात नहीं है, जिसका नतीजा ये है कि आज मुसलमानों की कोई अहमियत नहीं है। मुसलमान आज जो हिंदुस्तान की सियासत में अहम रोल अदा करते हैं, उनकी नजर में मुसलमानों की औकात सिर्फ और सिर्फ यूज एंड थ्रो की सी है, इस्तेमाल करना,
پھینک دینا، الیکشن کے وقت میں آ کر کے استعمال کر لینا، ان کے پاؤں پکڑ لینا اور انہیں دادا چاچا بڑے با سب کچھ بول لینا اور اپنا مطلب نکال لینا اور پھر 5 سال کے لیے غائب ہو جانا، اور مسلمان اسی میں خوش ہو جاتے ہیں، ان کی کوئی اپنی حیثیت نہیں ہے، کوئی اوقات نہیں ہے۔ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دشمن کے دلوں سے تمہارا ڈر اور خوف نکل جائے گا، تمہارے دلوں کے اندر اللہ رب العالمین وہن نام کی بیماری کو ڈال دے گا۔ صحابہ کرام نے عرض کیا کہ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ وہن کیا چیز ہے؟ کہا اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کی محبت، ذرا غور کرنا میرے دوستو، دنیا کی محبت یہ تمہارے دلوں کے اندر آ جائے گی، موت سے نفرت۔ آج دنیا کی محبت ہی ہے، ذرا غور کرنا میرے بات پر، ایک ایک باتوں پر غور کرنا اور سوچنا، آج پورے ہندوستان کے مسلمانوں کے دلوں کی جو حالت ہے وہ دنیا ہی کی محبت ہے کہ وہ لاکھ دو لاکھ 50 لاکھ روپیے کے لیے امیدوار آزاد ٹھہر جاتے ہیں۔ اور نقصان کس کو ہوتا ہے؟ سیکولر پارٹی کو نقصان ہوتا ہے۔ جب فرقہ پرست طاقتیں دیکھتی ہیں کہ ہم نہیں جیت سکتے تو کیا کرتی ہیں وہ طاقتیں، وہ قوم، وہ پارٹیاں مسلمان کینڈیڈیٹ کو لاکھ دو لاکھ روپیہ دے کر کے کھڑا کر دیتی ہے آزاد امیدوار کے نام پر، اور پھر تم 5000 ہی ووٹ لے آؤ، بس ہم کافی ہیں۔ کتنے ایسے مسلمان ہیں جو پیسہ کے لیے کھڑے ہوتے ہیں اور پیسہ کے لیے بیٹھ بھی جاتے ہیں، کتنے ایسے مسلمان ہیں جو پیسہ لے کر کے ووٹ دیتے ہیں اور لیتے ہیں، یہ بھی یاد رکھ لیجیے، یہی ہے حب الدنیا۔ اور جو انسان اس مقصد کے لیے ہو تو اس کی کیا اوقات ہو سکتی ہے، ذرا سوچ لیجیے، سوچ لیجیے یہ بات۔ آج مسلمان جو ہے اسلام دشمن جو طاقتیں ہیں ان کو نہیں جانتے ہیں، نہیں پہچانتے ہیں۔ یاد رکھ لیجئے آج کی ایک ایک بات ہمارے مستقبل کی بات ہے، ہندوستان کے مستقبل کی بات ہے، ایک ایک بات ہندوستان کے مستقبل کی بات ہے۔ اگر ہم بھی نہ آج سنبھلے اور اپنے اختلاف اور انتشار کو بازو نہیں رکھ دیا، اور 2019 کا الیکشن اگر فرقہ پرست طاقتیں کامیاب ہو گئی، جمہوریت کی دشمن اگر کامیاب ہو گئی، تو یقین مانیے کہ آئندہ جو ہے 2025 کے اندر کوئی الیکشن نہیں ہوگا۔ آپ نے بھی سنا ہوگا بضابطے یہ کہہ رہے ہیں کہ اب آئندہ سے کوئی الیکشن نہیں ہوگا، یہ آخری الیکشن ہوگا۔ جانتے ہیں کیوں؟ اس لیے کہ ان کا ایک ٹارگیٹ ہے، ایک مشن ہے کہ ہندوستان کو ہندو راشٹر بنانے کی۔ اگر آج بھی ہم نہ سدھریں تو ہماری مسجدیں بند ہو جائیں گی، اگر ہم نے اپنی طاقتیں اکٹھا نہ کی تو ہماری جو مذہب ہے وہ اس مذہب کے نام لینے پر بھی ہم ڈر جائیں گے۔ اگر ہم نے صحیح معنوں میں جو ڈیموکریسی کی حقدار ہے، جو جمہوریت کی حقدار ہے، اگر ہم نے ایک جا متحد ہو کر کے اگر ہم نے ایسے امیدوار کو ووٹ نہ دیا، تو یقین مانیے کہ ہماری بھی وہی حالت ہوگی جو برما کے مسلمانوں کی ہوئی تھی۔ تاریخ اٹھا لیجیے، 1982 کے اندر ان لوگوں کا نام جو ہے الیکشن لسٹ سے نکال دیا گیا، ان کو خبر بھی نہیں تھی۔ 2014 کا جو الیکشن ہوا تھا، آپ کو یہ جان کر کے تعجب ہوگا کہ اس کے اندر 50% مسلمانوں کا نام ہی نہیں تھا۔ اب سوچ لیجئے کتنا نہیں ہوگا، 50% مسلمانوں کا نام نہیں تھا، ان لوگوں نے کوشش ہی نہیں کی، اور 50% جو تھا وہ مسلمان ووٹ دیے ہی نہیں، صرف 20% 30% ووٹ دیے، اور کیا بولتے ہیں، ارے ہمارے ایک ووٹ سے کیا ہو جائے گا، آپ کا ایک ایک ووٹ قیمتی ہے ہندوستان کے لیے، آپ کا ایک ایک ووٹ قیمتی ہے ہندوستان کے لیے، اور اگر نہیں دیتے ہیں تو پھر یاد رکھ لیجئے وہ دن دور نہیں کہ ہمیں بھی وہی برما کے مسلمانوں کے دن اور وہ ایام دیکھنے پڑیں گے، ہم تو نہیں دیکھیں گے، ہندوستان کے جو ابھی ہم باحیات ہیں وہ تو نہیں دیکھیں گے، لیکن جو ہماری نسل ہے جو 10 سال 20 سال 30 سال کے بعد جو آئے گی وہ اچھی طرح سے اس چیز کو محسوس کرے گی، اور وہ ہمیں کوسے گی، وہ ہمیں لعنت اور ملامت کرے گی، وہ ہماری قوم اور وہ ہماری نسل کہ وہ کیسے لوگ تھے۔ آج دیکھ لیجئے کہ ہمارے اسی شہر کے یا کہیں کے بھی جو مسلمان ہیں ان کے
کی اوڑ جانتے ہیں، فیصلہ کن ہوتی ہے۔ ہمارے آدونی شہر کے اندر ہی 50,000 اونٹ ہے، لیکن 50,000 ایک لاکھ میں تقسیم ہوتے ہیں۔ 50,000 کتنے لاکھ میں؟ ایک لاکھ میں تقسیم ہو جاتی ہے۔ کوئی اس کو دیتا ہے، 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 اور بیچ میں اسلام دشمن طاقتیں جیت جاتی ہیں۔ اور جانتی ہیں اسلام دشمن طاقتوں کا یہی ٹارگیٹ ہوتا ہے، یہی نظریہ ہوتا ہے۔ کیا ہوتا ہے کہ بس مسلمان اس کو اوڑ دے، اس کو اوڑ دے، اس کو اوڑ دے، اور ہم جو ہے آرام سے جیت جائیں۔ یاد رکھیں، یہ نہ سوچیں کہ ہمارے ایک اوڑ سے کیا ہوگا۔ اور بہت سارے جاہل نادان تو ایسے ہی ہیں، کیا کہتے ہیں کہ اوڑ دینا ہی حرام ہے، ہندوستان کے زمین میں چلنا جائز ہے، کافروں کے ساتھ رہنا جائز ہے، کافروں کے بغل میں گھر بنانا جائز ہے، اور اوڑ دینا حرام ہو گیا۔ ایسے ہی لوگ کیا ہیں، ہندوستان کے صحیح معنوں میں غدار ہیں، جو یہ کہتے ہیں کہ ووٹ دینا یہ حرام ہے، الیکشن میں حصہ لینا حرام ہے، ڈیموکریسی میں حصہ لینا یہ حرام ہے۔ ایسے ہی لوگ غدار ہیں ہندوستان کے۔ یاد رکھیں، آپ بہکاوے میں نہ آئیں، میں یہ کہہ رہا ہوں، آپ بہکاوے میں نہ آئیں، آپ لالچ میں نہ آئیں، آپ اس میں نہ جائیں، آپ اس میں نہ جائیں، وہ ڈالیں ضرور ڈالیں، یہ میں کہہ رہا ہوں، یہ علماء اسلام کا یہ فتویٰ ہے کہ ہندوستان میں رہتے ہوئے ہم الیکشن میں حصہ لے سکتے ہیں، اور لینا ہے۔ جو مسلمان نہیں لیتا وہ پاگل ہے۔ وہ میں آپ کو دلیل بھی دیتا ہوں، قرآن مجید کے اندر سورہ یوسف کا اللہ رب العالمین نے احسن القصص کہا ہے۔ کبھی سوچا آپ نے، کبھی آپ نے غور کیا کہ اللہ نے اس قصے کو احسن القصص کیوں کہا ہے؟ یوسف علیہ السلام والسلام جو منسٹر تھے، ایگریکلچر منسٹر کہہ لیجئے، فوڈ منسٹر کہہ لیجئے، یا کچھ بھی کہہ لیجئے، یہ بادشاہ نہیں تھے، ایک بادشاہ کے نیچے تھے۔ سارے اختیار تو ان کے پاس تھے، لیکن ان کا جو سب سے بڑا بادشاہ تھا، جو عزیز مصر تھا، وہ ایک کافر تھا۔ کافر بادشاہ کے رہتے ہوئے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے حکومت کی ہے، ایم پی تھے، ایم ایل اے تھے، جو تھے سب سمجھ لیجئے، اور مسلمان کہتے کہ نہیں حصہ نہیں لینا، بولتے الیکشن میں حصہ نہیں لینا، اور پھر بک بھی جاتے۔ یہ پورے ہندوستان کا یہی حال ہے، ہر جگہ یہ ہوگا۔ اس لیے میرے دوستوں، آپ مستقبل کو دیکھیے، 2019 کے بعد جو 2025 آنے والا ہے، جو 2022 آنے والا ہے، اس مستقبل کو دیکھیے۔ ہماری جو آنکھیں دیکھ رہی ہیں، ہماری جو نگاہ ہے، ہمارا جو مطالعہ ہے، وہ یہ کہتا ہے کہ آنے والا جو دور ہے وہ ہم مسلمانوں کے لیے ٹھیک نہیں۔ اگر ہم بھی، اگر آپ بھی متحد نہ ہوئے، تو یقین مانیے کہ پھر نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے ہندوستان والوں، تمہاری داستان بھی نہ ہوگی، داستان نہیں ہوگی۔ ہماری جو نسل ہے، آج برما والوں کے ساتھ کیا ہوا، آسام کے لوگوں کے اندر وہاں کے الیکشن جو فہرست ہے، بہت سارے ناموں کو نکال دیا گیا، ہمیں احساس نہیں۔ ہمارے بچے بڑے ہو گئے، پیدا ہو گئے، اور جو ہے جو ووٹر لسٹ ہے اس میں نام نہیں ہے، فکر نہیں ہے۔ حکومت کے ہر چیز میں حصہ لینا یہ ہمارا اولین فریضہ ہے، اور اگر نہیں لیں گے تو یقین مانیے گویا کہ ہم اپنی اولاد کو، ہم اپنی نسل کو قتل کر رہے ہیں۔ جو اسلام دشمن طاقتیں ہیں، اسلام دشمن طاقتیں جملہ صحیح نہیں، بلکہ جو جمہوریت کی دشمن ہے، جو ڈیموکریسی کی دشمن ہے، وہ جانتی ہیں کیا چاہتی ہے، جانتی ہیں کیا چاہتی ہے، وہ یہ چاہتی ہے کہ ہندوستان یہ ڈیموکریسی ملک نہ رہے، بلکہ ایک ہندو راشٹر ہو جائے۔ ذرا غور سے سننا میرے دوست، بہت اہم بات ہے۔ کیا چاہتی ہے کہ ایک ہندوستان یہ ہندو راشٹر ہو جائے، اور انہوں نے ٹارگیٹ جو بنایا تھا آج سے 50 سال پہلے، 2025، 2025 کے اندر ہم ہندو راشٹر بنا دیں گے۔ اور آپ کو یہ سن کر کے تعجب ہوگا کہ 80% وہ لوگ کامیاب ہو چکے ہیں، مسلمان جو ہے ابھی سوچ ہی رہے کیا کریں۔ 2025 تک ہندوستان کو ہندو راشٹر، اور ہندو راشٹر کا مطلب کیا ہے، ایک ایسا جملہ ہے کہ مسلمان کی میں بات نہیں کر رہا ہوں، جو سپریم کورٹ کے بڑے بڑے جج ہیں انہوں نے خود بذات میک کے سامنے میں سپریم کورٹ سے باہر آ کر یہ کہا تھا، ہندوستان کی ڈیموکریسی خطرے میں ہے، ہندوستان کی جمہوریت خطرے میں ہے۔ کون ہے کہنے والا؟ ایک کافر ہے وہ کہنے والا ہے۔ مسلمانوں کو اس سے کوئی مطلب ہی نہیں، مسلمان کو بس پیسہ چاہیے، ووٹ کے لیے 300 روپیے چاہیے، ووٹ کے لیے ایک بوتل شراب چاہیے، مسلمانوں کو ووٹ کے لیے
ایک پلیٹ بریانی چاہیے، بس ہو گیا، تم کہیں بھی لے جاؤ۔ وہ کرسی کے چاہنے والے نہیں ہیں، وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہندوستان سے مسلمانوں کا نام و نشان مٹ جائے اور ہندوستان سے جمہوریت کا نام و نشان مٹ جائے۔ وہ یہ چاہتے ہیں، جو جمہوریت کی دشمن ہے وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہندوستان یہ ڈیموکریسی ملک نہ رہے بلکہ یہ ہندو راشٹر بن جائے۔ اور ہندو راشٹر کیسے بنائیں گے معلوم ہے؟ کیسے بنایا جاتا ہے معلوم ہے؟ آپ اٹھا لیجئے ہندوستان کا آئین، آپ نے سنا بھی نہیں ہوگا، دیکھا بھی نہیں ہوگا، اردو کے اندر بھی دستیاب ہے، ہمارے پاس یہ کتاب موجود ہے، موبائل سے لے لیجئے گا پی ڈی ایف میں اور پڑھیے اس کے اندر۔ اس کے اندر جو آرٹیکل ہے 260/8 اس کے اندر جانتے ہیں کیا لکھا ہوا؟ اس کے اندر ہندو راشٹر بنانے کے لیے چار اصول بتلایا گیا۔ چار اصول اگر پائے گئے تو ہندو راشٹر کوئی بھی بنا سکتا ہے، یا کوئی بھی چیز ہندوستان کا قانون بدل سکتا ہے، ہندو راشٹر نہیں۔ اگر چار چیزیں ہو گئی تو مسلمان ہی بنا سکتا ہے، اسلامی حکومت بھی آ سکتی ہے، چار چیزیں، یہ قانون۔ لیکن خاص کر کے وہ جو پوائنٹ ہے اس سے ہندو راشٹر بنانے کی بات کہی جاتی ہے۔ اس کے اندر کیا ہے؟ ہندوستان کی جو لوک سبھا ہے اس کی کل سیٹیں 543 ہے، غور کرنا، 543 ہے۔ اب اس کے اندر یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ اگر دو تہائی اگر ایم پی کسی قانون کو نافذ کرتے ہیں، اب دو تہائی کا مطلب کتنا ہو گیا؟ 362 یا 363 ہو گیا سمجھ جی، 543 میں 363 یا 362، 362 ایم پی اگر کسی بل کو پاس کر دیتے ہیں تو وہ پاس ہے۔ اور آج جو ہے جو جمہوریت کی دشمن طاقتیں ہیں ان کے پاس جو ایم پی ہے 232 ہے، 200، اور صرف انہیں 28 کی ضرورت ہے۔ دیکھیے اسی لیے وہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ آئندہ کوئی الیکشن نہیں ہوگا، یہ آخری الیکشن ہوگا، اس لیے انہیں یقین ہے کہ ہم جیت جائیں گے، یہ پہلا اصول ہے۔ اس کے بعد لوک سبھا کے بعد راجیہ سبھا، اس کے اندر کتنے ہیں؟ 245 کچھ ہے۔ اس کے اندر کیا ہے؟ 245 ایم پی میں سے اگر دو تہائی اگر نکال لیں گے، دو تہائی یعنی کہ 90 کے قریب، اگر 90 کے قریب اگر کسی بل کو پاس کرتے ہیں تو بل پاس ہو جائے گا، اور یہ بھی ان کے پاس ہے۔ اس کے بعد ہندوستان کی 29 اسمبلی ہے، 29 اسمبلی اگر کسی بل میں سے، 29 اسمبلی میں سے اگر 15 اگر کسی بل کو پاس کر دیتے ہیں تو وہ بالکل ہی پاس ہو جائے گا۔ ان کے پورے ایم پی موجود ہیں راجیہ سبھا میں، لوک سبھا میں بھی ان کے پاس ہے، بس تھوڑے تھوڑے کی تعداد ہے، اور پورے ہندوستان کے اندر 29 میں سے تو 20 ہی ان کی، 20 جگہ ان کی حکومت ہے۔ اور آخری چوتھی چیز جو بچ جاتی ہے وہ ہے صدر جمہوریہ کے پاس یہ اپنا پورا بل پاس کرنا، اور صدر جمہوریہ بھی انہی کا آدمی ہے۔ اسی لیے جب ان کی حکومت آئی 2014 کو یاد کیجئے، اس کے بعد جو الیکشن تھا صدر جمہوریہ کا تو سب سے پہلے انہوں نے اپنا آدمی بیٹھایا۔ دیکھ رہے ہیں مشن، یہ ٹارگیٹ، ہم کیا ہے؟ ارے دیکھا جائے گا کیا کر لے گا، ارے اللہ ہے ہمارے ساتھ، نماز پڑھتے نہیں بولتے اللہ ہے تمہارے ساتھ، ظالموں کے ساتھ مل جاتے۔ کتنے ایسے مسلمان ہیں ہندوستان کے اندر، میں صرف یہی کی بات نہیں کر رہا ہوں، پورے ہندوستان کے مسلمانوں سے یہ مخاطب ہوں میں، اور یہ میرا پیغام ہر جگہ جائے گا، پورے ہندوستان کے مسلمانوں کی یہ حالت ہے کہ اکثر و بیشتر جو مسلمان ہیں وہ ظالموں کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، جو جمہوریت پسند ہے ان کا ساتھ نہیں دے رہے۔ یاد رکھو میرے دوستو، چاہے وہ کوئی بھی ہو، کوئی بھی پارٹی ہو، آپ ایسے پارٹی کو ووٹ دو جو جمہوریت پسند ہے، جو انصاف پسند ہے، چاہے وہ کوئی بھی ہو۔ میں نام لینا نہیں چاہتا، نہ میں یہ نہیں کہوں گا کہ آپ اس پارٹی کو ووٹ دیجئے اور اس پارٹی کو ووٹ دیجئے، لیکن یاد رکھ لیجئے یہ آپ جس کو بھی ووٹ دیں گے وہ آپ کے مستقبل کا فیصلہ کرنے والی ہے۔ کیوں؟ آپ جب ووٹ دیتے ہیں اسے حقیر چیز سمجھتے ہیں؟ کیا سمجھتے ہیں، ایک پٹی گرانا؟ نہیں، آپ جب کسی کو ووٹ دیتے ہیں تو اس کا مطلب جانتے کیا ہوتا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ میں نے آپ کو قانون بنانے کا اختیار دے دیا ہے۔ آگے بڑھ جائے، دیکھیں ہمارے بھائی لوگ پیچھے کھڑے، آگے بڑھ جائیے۔ آج مجھے بار بار نہ کہنے، بہت ساری باتیں ہیں، دو پیج ہیں میرے پاس، ابھی نکالنا اس کو باقی ہے، آگے بڑھ جائیے ادھر۔
اور وہیں بیٹھ جائے، جس کو جہاں ملے وہیں بیٹھ جائیے، بار بار جو ہے کھڑے نہ رہے، جس کو جہاں جگہ ملے، چپل کے بعد جگہ ملی ہے وہیں بیٹھ جائے، جانتے ہیں کہ جگہ کی قلت ہے، کتنے جانتے ہیں کہ اگر آپ کسی کو ووٹ دیتے ہیں، کتنے ایسے نادان ہیں، بیوقوف ہیں، خاندان کی کون کی ایک جگہ کھڑا ہے تو اس کو ووٹ دیتے، معلوم ہے کہ نہیں جیتے گا، عصبیت میں، محبت میں کسی کو ووٹ دینا گویا کہ اسلام دشمن طاقتوں کو جتانا ہے، آپ کا ایک ایک ووٹ دوسرے کے لیے طاقت ہے، یاد رکھ لیجئے۔ اکثر مسلمان ایسے ہی کرتے ہیں، ان کے خاندان کا کھڑا ہوا، ارے وہ ہمارے خاندان کا ہے، معلوم ہے اسے، مسلمانوں عقل کے ناخن لو، میں کسی کی طرفداری نہیں کر رہا ہوں، میں کسی مسلمان کی طرفداری نہیں کر رہا ہوں، میں کسی کافر کی طرفداری نہ کر رہا ہوں، میں ڈیموکریسی کی بات کر رہا ہوں، اپنے دین اور ایمان کو بچانے کی بات کر رہا ہوں۔ اگر ہمیں اپنی مسجدیں بچانی ہے، اگر ہمیں اپنا مذہب بچانا ہے، اگر ہمیں اپنا نام و نشان بچانا ہے، تو پھر ہمیں مل کر کے، متحد ہو کر کے، ایک جا ہو کر کے ایک امیدوار کو ووٹ دینا ہے، اور اگر نہیں دیں گے تو اگر آپ کسی غیر کو دیتے ہیں، آپ کی ووٹ سے کوئی ہارتا ہے، تو یقین مانیے کہ آپ نے اپنے آپ کو ہلا کو برباد کر دیا، اور کچھ نہیں کیا، آپ نے اپنی نسل کا قتل کر دیا اور کچھ نہیں کیا، آپ نے ہندوستان کے اندر جو ہے مسجدیں بند کرانے کی سازشوں میں اپنا ہاتھ رکھ دیا۔ دیکھ لیجیے یو پی کے اندر بہت ساری مسجد جو سینٹر کی مسجدیں ہیں، وہاں آزانیں بند ہو چکی ہیں، طاقت ہے ان کے پاس، ان کے پاس قوت ہے، طاقت ہے، ہمارے پاس کوئی طاقت نہیں، کوئی ویسا ہے بھی نہیں، جتنے بھی ہمارے لیڈر بنتے بھی ہیں وہ پیسوں کے لیے بک جاتے ہیں، کوئی ایسا ہے بھی نہیں، اور ہم بنانا چاہتے بھی نہیں ہیں۔ آج دیکھ لیجئے کتنے ہمارے اسی شہر کے اندر، میں نے کہا کہ اتنے ووٹ ہیں، اگر پورے ایک ہو جائیں تو ایک آدمی ضرور جیتے گا، لیکن نہیں، ہم نہیں یہ چاہتے، آج جرے ادھر جرے ادھر، نتیجہ نکلتا ہے کہ دشمن آرام سے کام ہو جاتا ہے اور ہمارا کوئی کام نہیں ہوتا، ہم جاتے بھی ہیں، ہاں تو الیکشن میں مجھے ووٹ دیا تھا تو تو اس کے ساتھ پھر رہا تھا، یاد ہے نہیں، بولتے ایسا، ہمارا کہیں کام نہیں ہوتا، یاد رکھیں اگر ہم ظالموں کے ساتھ ہو جائیں گے تو ہمارا بھی شمار انہی ظالموں کے ساتھ ہوگا۔ ہمارے لیے اللہ رب العالمین کا یہ پیغام ہے سورہ ہود آیت نمبر 113 کے اندر کہ وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ، کیا ہندوستان کے مسلمانوں، بہت سارے مسلمان ہیں جو جمہوریت پسند جو طاقت ہے اس کی پارٹی میں شامل ہوتے ہیں، جو جمہوریت پسند طاقت ہے اس کا پرچار کرتے ہیں، اس کا ایڈورٹائز کرتے ہیں اور پھر بہت خوش ہوتے ہیں۔ یاد رکھیں اللہ کا فرمان ہے کہ اے مسلمانوں تم ظالموں کی طرف جھکنا نہیں، جو انسانیت کے قاتل ہے تم ان کی طرف نہیں جھکنا، جو جمہوریت کا دشمن ہے تم ان کی طرف جھکنا نہیں، نہیں تو تم بھی ظالم بن جاؤ گے، جہنم کے اندر چلے جاؤ گے۔ اور آگے کیا جانتے ہیں، وما لکم من دون اللہ من اولیاء، اور اے ہندوستان کے مسلمانوں اگر ظالموں کی طرف گئے تو تمہارا کوئی مددگار بھی نہیں ہوگا، اللہ کے علاوہ تمہارا کوئی مددگار نہیں ہوگا اور تم مدد بھی نہیں کیے جاؤ گے۔ آج دیکھ رہے ہیں آج مسلمانوں کی کیسی حالت ہے، آج ہماری یہی حالت ہے کہ ہماری مدد بھی نہیں ہو رہی ہے، جگہ جگہ پر یہ حالت ہے۔ اور میرے دوستو ابھی تو صرف آندھرا پردیش کے اندر الیکشن ہے، میں دوسری جگہ کے بارے میں بھی میں پہلے ہی خبر دے رہا ہوں کہ جتنے بھی اسلام دشمن طاقتیں ہیں وہ جان بوجھ کر کے مسلم کنڈیڈیٹ کو کھڑا کرتی ہے تاکہ ووٹوں کو تقسیم کیا جائے، جرے ووٹ ادھر، ووٹوں کو تقسیم نہ ہونے دیں، ووٹوں کو تقسیم نہ ہونے دیں۔ آج اگر کوئی کہتا ہے کہ میری حکومت آئے گی تو میں مسلمانوں کے ساتھ یہ کروں گا وہ کروں گا، نہیں، اس کا بیک گراؤنڈ دیکھیں، کیا وہ اندر سے ایسے لوگوں کے ساتھ ملا تو نہیں ہوا ہے جو جمہوریت کے دشمن ہیں، ہمارے دشمن نہیں، میں مسلمانوں کی بات نہیں کر رہا ہوں، میں پورے ہندوستان کی بات کر رہا ہوں، اس میں خاص کر کے ہم مسلمانوں کے عقائد اور ہم مسلمانوں کے دین کی بات کر رہا ہوں۔ بہت سارے لوگ ہیں اب کہیں گے مجھے معلوم ہے، ارے آج تک سیاست کی بات نہیں ہوئی مسجد کے اندر اور یہ مولانا جو ہے سیاست کی بات کرے، ضرور کہیں گے، لیکن ایسے لوگوں کو میں ہوشیار اور خبردار کرنا چاہتا ہوں کہ یہ سیاست کی بات نہ ہو، یہ پولیٹکس کی بات نہ ہو، بلکہ یہ اپنے دین اور ایمان کو بچانے کی بات ہے، اپنے دین اور ایمان کی بچانے کی بات ہے، ہندوستان کے مستقبل کو سمجھنے اور سمجھانے کی بات ہے۔
نیت پر نہ جائے. ہمارا یہ مسلمان کینڈیڈیٹ ہے نہیں, وہ مسلمان ہوگا باہر سے اندر سے دوغلا بھی ہو سکتا ہے. نہیں, یہ ہمارا ساتھ دے گا نہیں. اس کے حالات کو دیکھیں, کتنے ایسے لوگ ہیں جو پولیٹکس کا مطلب کیا ہوتا ہے, اپنا فائدہ. یہ جو جمہوریت ہے نا, اس کے اندر یہ مت سمجھے کہ اچھائیاں ہیں. میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اپنے دین اور ایمان کے بچانے کے لیے کہہ رہا ہوں, اس کے اندر خرابیاں ہیں, خرابیاں. جتنے بھی الیکشن کے اندر جیتنے والے ٹھہرنے والے لوگ ہیں, کائنات کے رب کی قسم میں اللہ کے گھر میں کہہ رہا ہوں, عوام سے ان کو کوئی مطلب نہیں ہوتا. بس کیا ہے, ہم جیت گئے اور کیا بولتے ہیں معلوم, کہہ رہے جتنا الیکشن میں خرچ کیے وہ کماتے کماتے پانچ سال گزر جاتے, کروڑوں روپیہ خرچ کرتے, اب وہ بانٹتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے تو پیسہ تو آنا نا, اپنا فائدہ دیکھتے ہیں. اور عوام کیا ہے, وہ بہت خوش ہو جاتے, یہ دیا وہ دیا, ابھی اعلان ہی نہیں ہوتا, کہتے کہ تمہارے لیے ایک شادی خانہ ہو جائے گا. ابھی شادی خانہ کا نام نشان ہے, جب سے ہم پیدا ہوئے جب سے سن رہے ہیں, مسلمان خوش ہو جاتے بہکاوے میں نہ آئے. اس کی مثال ایک چھوٹا سا کلپ آیا تھا اردو میں, واٹس ایپ پر میں نے پڑھا, ہٹلر کتنا بڑا ظالم تھا جانتے ہیں. ہٹلر کیا کرتا ہے, ایک ایوان میں اپنے پارلیمنٹ کے اندر ایک مرغے کو لاتا ہے, ذرا غور سے سنیے, ایک مرغے کو لاتا ہے, اس کے پنکھ نوچتا ہے, اس کے پنکھ پورے ایک ایک کر کے نوچ دیتا ہے, پھینک دیتا ہے. وہ مرغا بہت چیختا ہے, چلاتا ہے, کراہتا ہے. پھر کیا کرتا ہے وہ ہٹلر, اس مرغے کی طرف تھوڑا سا دانا پھینکتا ہے, دانا پھینکتا ہے, تھوڑا دور پھینکتا ہے جہاں مرغا رہتا ہے وہاں, دور پھینکنے کے بعد کیا ہے, پھینکتے پھینکتے اپنے پاس لا لیتا ہے. وہ مرغا جو ہے جس کے سارے پنکھ نوچ دیے گئے رہتے ہیں, جو درد سے کراہتا رہتا ہے, بلبلاتا رہتا ہے, وہ اس کے پاؤں میں آ جاتا ہے. تو ہٹلر کہتا ہے کہ دیکھو یہی ہے جمہوریت, یہی ہے ڈیموکریسی, یہی ہے. عوام کو پہلے نوچا جاتا ہے, پھر تھوڑا سا چارہ دے کر کے انہیں خوش کیا جاتا ہے, عوام بھی خوش ہو جاتے ہیں. ہوشیار رہنا میرے دوست, ہوشیار رہنا. یہ کیا ہے, یہ جو بات ہے, یہ جو ہندوستان کی جو بات ہے جمہوریت کی, یہ دراصل اپنے آپ کو بچانے کی بات ہے. مسلمان تو دور کی بات ہے, مسلمانوں کو تو عقل نہیں ہے. جو دانشور ہیں ہندوستان کے, جن کا اسلام سے کوئی لینا دینا نہیں ہے, اسلام کو پسند نہیں کرتے, ان کا بھی یہ کہنا ہے کہ ہندوستان کی جمہوریت خطرے میں, اور ہندوستان کے اندر مسلمانوں کے لیے سیف نہیں ہے. یہ بھی کہا ہے بہت بڑے لیڈر نے کہ ہندوستان مسلمانوں کے لیے سیف نہیں ہے, اور جب سیف نہیں ہے تو اس کو سیف بنانا ہماری سب سے پہلی ذمہ داری ہے. آپ کسی کو ووٹ دیتے ہیں, مطلب کیا ہے, آپ نے اسے قانون بنانے کا حق دے دیا. یہ اس کے اندر دستور ہند کے اندر ہے. اب یہی لوگ جو جیتتے ہیں وہ جیتنے کے بعد وہاں اسمبلی میں جاتے ہیں اور قانون پاس کرتے ہیں, اور کچھ نہیں ہوتا. اس لیے کہ جمہوریت کا معنی یہی ہے, گورنمنٹ آف دا پیپل فور دا پیپل بائی دا پیپل, عوام کی حکومت عوام پر عوام کے ذریعے. لیجیے, اور کچھ نہیں ہے, اور کوئی چیز نہیں ہے. آپ کسی کو ووٹ دے دیے تو مطلب کہ ٹھیک ہے, آپ میرا جو ہے آپ کوئی بھی قانون بنا سکتے ہو اور ہم اس کو مان لیں گے. اسی لیے دیکھیے ہندو راشٹر بنانے کے لیے ہی تو کیا جا رہا ہے کہ ایک ووٹ ہو گیا تو بس ختم, اگر وہ ڈکلیئر ہو گیا تو بس کوئی الیکشن نہیں ہوگا. تمام عوام نے یہ فیصلہ سنا دیا کہ اب ہندوستان کو ہندو راشٹر بنانا چاہیے, لہذا ہم ایک ہو جائیں. ایک ہوں گے کہ نہیں ہوں گے, متحد ہو تو بدل ڈالو نظام گلشن, منتشر ہو تو مرو شور مچاتے کیوں. یہ نہ سوچے کہ میرے ایک ووٹ سے کیا ہوگا, یہ نہ سوچے. اور اگر ووٹر لسٹ میں نام نہیں ہے تو بہت بڑی غلطی کی ہے. آپ جب کا جب جائے, اگر وہ طور طریقے اگر شروعات ہے یا شروعات ہونے والے ہیں تو پہلے آپ نام لکھا ہے. میں اسے پہلے بھی کہا تھا, آپ فائدہ اٹھاتے ہیں یا نہیں اٹھاتے ہیں بات کا قصہ ہے. حکومت کے ہر ریکارڈ میں ہمارا نام ہونا چاہیے, اور جتنے بھی لوگ ہیں اگر پاسپورٹ نہیں بنائے تو وہ بھی بنا کے رکھ لیجئے, اپنے بچوں کا بھی بنا لیجئے, جو ہے سب بنا کر کے رکھنا, یہ ہمارا اولین فریضہ ہے اگر ہم ہندوستان کے اندر رہنا چاہتے ہیں تو. اگر نہیں رہیں گے, اگر ہمارا نام نہیں تو ہمارے بچے کا نام رہے گا؟ جا کے پوچھئے آسام والوں کو کتنے تڑپ رہے ہیں, ان کا نام نہیں ہے. چیک کیجئے ہمارا نام ہے کہ نہیں ہے, اور اگر نہیں ہے تو پھر یقین مانیے کہ ہم سے بڑا مجرم اپنی نسل کے لیے اور کوئی نہیں, اور کوئی ہے ہی نہیں میرے دوستو. اس کے بعد کیا ہے, حالات کو سمجھیے, اور
میڈیا کو بھی سمجھیں، یہ میرے تقریر کا سب سے اہم حصہ ہے۔ میڈیا کیا ہے معلوم ہے؟ لوگوں کو بیوقوف بنانے کا فن۔ میڈیا کا دوسرا نام، یہ جتنے بھی نیوز چینل ہیں نا، اس کا نام کیا ہے؟ بیوقوف، لوگوں کو بیوقوف بنانے کا فن۔ ایک اس کو میں آپ مثال دیتا ہوں، 2014 مجھے تو یہاں آ کر کے 10 سال ہو گئے، 2014 میں یہاں تھا، بہار کا الیکشن تھا، یہاں نیوز چینل بتلا رہا ہے کہ فلاں جو جمہوریت کی دشمن طاقت ہے وہ جیت گئی ہے۔ میں بھی پریشان ہو گیا، خون لگایا اپنے گھر، اپنے ابا کو خون لگایا، کیا یہاں تو بتلا ہے کہ جیت رہے، کہا کس نے کہا؟ کہا جی ٹی وی میں آ رہا، کہا یہاں تو فلاں پارٹی آئے، وہاں کی جو لوکل پارٹی وہ تو جیت بھی گئی ہے۔ لیجیے کیسا گیم کھیل رہے تھے کہ وہاں ہار چکی ہے، پھر بھی آخر تک یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ پارٹی جیت گئی، یہ پارٹی جیت گئی۔ ابھی الیکشن ہوا ہی نہیں، کاؤنٹنگ کر دیا جاتا ہے کہ اس کو اتنے پول ملے، ایگزیکٹنگ پول کہتے ہیں۔ کیسے معلوم چلا؟ یہ سب ڈراما ہے، لوگ نہیں سمجھتے، لوگوں کو بیوقوف بنانے کا مشین ہے، فن ہے۔ کیا ہے؟ اب یہ کہیں گے کہ اس پارٹی کو اتنا ووٹ ملا ہے، تو عوام جو ہے کیا سوچے گی؟ ارے جب وہی پارٹی والا جیت رہا ہے تو ہم اس کو کیا ووٹ دیں گے؟ اسے ہی دیں گے۔ گیم کہتے ہیں اسے، گیم مائنڈ گیم کہتے ہیں۔ عوام کو یہ خبر دیا جاتا ہے سوشل میڈیا کے ذریعے، ٹی وی کے ذریعے، کہ دیکھو فلاں پارٹی جیت گئی ہے، اس کے پاس اتنا زیادہ ہے ووٹ ہے، یہ پارٹی جیت گئی ہے۔ اب لہٰذا جب سننے والا سوچتا ہے جب وہ پارٹی جیت ہی گئی ہے تو ہم کیوں اس کو ووٹ دیں گے، اپنا ووٹ خراب کریں، اسے دیں گے، جبکہ وہ کچھ رہتا ہی نہیں ہے۔ ایسے بے مثال ہیں، میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا اپنی طرف، ابھی وہ جیتتا ہی نہیں، ایک مکھیا کا بھی الیکشن تھا، ایسے ہوا اعلان کر رہے ہیں کہ فلاں جیت گیا، فلاں جیت گیا، فلاں جیت گیا، جبکہ وہاں پولنگ بوتھ میں جہاں کاؤنٹنگ ہوتا رہتا ہے، وہاں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان کا کہنا یہ ہے کہ ان کا کوئی نام و نشان نہیں ہے، جیتنے جس کا نام اناؤنس ہو رہا ہے اس کا کوئی نام و نشان نہیں ہے، لیکن اناؤنس ہو رہا ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ بعد میں کہ جو اعلان کر رہا تھا اسے کروڑ روپیہ دیا گیا تھا یہ اعلان کرنے کے لیے کہ تم اعلان کرو کہ فلاں آدمی جیت گیا۔ جو وہاں کا سی او تھا اسے تو جو جات والے تھے انہوں نے تو مار ہی دیا، جان سے ہی مار دیا وہاں پر، کیا جیتا کوئی اور الیکشن کا جو ہے اعلان ہوا کوئی اور، یہ دیکھ رہے گیم ہے۔ میڈیا کے اوپر کبھی بھروسہ نہ کریں، میڈیا کو جانے اور پہچانے۔ آپ یہ نہ دیکھیں کہ فلاں پارٹی جیت گیا، سب جھوٹ ہے، بکواس ہے اور کچھ نہیں ہے۔ تو میرے دوستو کہنے کی بات یہ ہے، جیسا کہ ہم اور آپ جان رہے ہیں کہ 2019 کا الیکشن کی گھنٹی جو ہے بج چکی ہے، اور ہماری اس ریاست کے اندر پہلی مرتبہ ایسا ہو رہا ہے۔ فی الحال رمضان میں بھی ہونے والا ہے، پورے نارتھ انڈیا کے اندر رمضان کے اندر رکھا گیا، جان بوجھ کے رکھا گیا۔ کیوں؟ اب رمضان ہوگا تو مسلمان گھر سے باہر نہیں نکلیں گے، لہٰذا ان کو آسانی سے جیتنے میں یہ بھی ایک ٹارگیٹ ہے ان کا۔ ادھر کی الیکشن تو کوئی معنی نہیں رکھتا، حکومت بنانے میں ادھر کی الیکشن کوئی معنی نہیں ہے، اس لیے کہ دو چار ہیں، اصل تو پوری ہندوستان کی اسمبلی کی، پورا نارتھ انڈیا ہے، اور خاص کر کے وہاں رمضان کے مہینے میں خاص کر کے رکھا گیا۔ دیکھیں 2014 کا جو الیکشن تھا، آپ کو معلوم ہے جو پارٹی ہے جو اب حکومت میں نہیں ہے پورے ہندوستان میں آ گئے تھے، ساؤتھ میں، ادھر ادھر، پورے ہندوستان میں آ گئے تھے۔ یو پی میں جیسے گئی وہاں جو پیچھے ہوئی تو پھر اوپر اٹھی ہی نہیں، اصل مین پاور ادھر ہی ہے۔ تو یہ مسلمانوں کی ٹارگیٹ ہیں، کس طرح سے مسلمانوں کو ہلا کو برباد کیا جائے، کس طرح سے دلتوں کو اور دلت بنایا جائے۔ لہٰذا کیا ہم اب آپ سوچیں، سمجھیں، غور و فکر کریں، حالات کو سمجھیں۔ میں پھر یہی کہوں گا کہ ہم محبت میں کسی کو ووٹ نہیں دیں، ہمارا تعلق ہے، الیکشن کے بعد بھی ہوگا، الیکشن سے پہلے بھی رہے گا، ہے، ہمیشہ رہے گا، ہمارا بھائی ہے، بالکل ہے، رہے گا بھی، لیکن محبت میں آپ اسے ووٹ نہ دیں۔ آپ کا ایک ووٹ، ایک ایک ووٹ جو ہے حکومت بنانے میں ایک اہم کردار ادا کر سکتا ہے۔ لہٰذا ووٹ جو ہے جس کو دینا ہے اسی کو دیں جو جیتنے والا ہے، ہارنے والے کو قطعی نہ دیں۔ ایک امانت ہے جو ہمیں ادا کرنی ہے، اس کے لیے آپ کوئی پیسہ بھی نہ لیں، اگر پیسہ بھی لیں گے تو پھر ہو گیا۔ کچھ دن پہلے ہی کی بات ہے، پورے آدھونی کے اماموں کو بلایا گیا، تحفے بھی دیے گئے، اور تحفے دینے کے بعد یہ کہا گیا کہ آپ کو یہ بولنا ہے کہ فلاں پارٹی کو ووٹ دو، اور سب نے کہا کہ ہاں بولیں گے، اور بولا بھی گیا ہوگا۔ ایک ہماری مسجد ایسی ہے کہ نہیں بولا گیا کہ فلاں کو ووٹ دینا ہے، میں بھی تھا اس کے اندر، یہاں دیکھ رہے ہیں بہکایا جا رہا، پھسلایا جا رہا۔ لہٰذا کیا ہے، ہوشیار رہیں، خبردار رہیں، ہمیں جو ہے اپنا ووٹ صحیح معنوں میں استعمال کرنا ہے، اور اسے دینا ہے جو جیتنے والا ہے، ہارنے والے کو نہ دیں۔
اور اگر ہارنے والے کو دیں گے تو دوسرے والا پارٹی ہمیں کیا کرے گا؟ ہمارے محلے کا کوئی کام نہیں ہوگا. ارے تم تو اس کے ساتھ تھے. مسلمان بھی کہتے ہیں, کتنی باتیں آ رہی ہیں دیکھیے, مسلمان کہتے بے قوم ہے, جو غیر قوم والے ہیں آپ دیکھیے کھل کر کے نہیں آتے الیکشن میں, جو کھل کر کے نہیں آتے, سب کو بولتے ہیں ہاں ٹھیک ہے آپ کو ووٹ دیں گے آپ کو ووٹ دیں گے, وہ سب کو بولتے. مسلمان جو ہے ہارنے والے کے ساتھ بھی سینہ چیر کے رہتے, اے کون میرا کیا کر لے گا, اور نتیجہ وہی کہ وہی رہ جاتے. یہ جمہوریت ہے, ہم بھی سب کے ساتھ رہیں. دوسرے لوگ بولتے ہیں سب کا ساتھ سب کا وکاس, ہم بھی بولے ہم سب کے ساتھ ہیں, لیکن ہم ووٹ جو ہے اسے ہی دیں جو جیتنے والے, ہارنے والے کو نہیں. ایک آدمی کا کہ مولانا ایک عالم صاحب ہے وہ کہہ رہے تھے مجھے, نہیں مولانا کسے ووٹ دینا, کہا جو جیتنے والی اسے دینا, جو جمہوریت پسند ہے اسے ووٹ دینا, نہیں اسے نہیں ووٹ دینا اہل کتاب کو ووٹ دینا. دلیل دے رہے دیکھیے, اہل کتاب کو ووٹ دینا اس لیے کہ وہ ہمارا بھائی ہے. لیجیے یہ بیوقوفی والی بات ہے, ہم ظاہر سی بات لوگوں کو بھی یہی میسج دے گا, ایسے کیا ہوگا, ہمارا نقصان ہوگا. چاہے وہ کوئی بھی ہو, آپ جو ہے جتنے بھی مسلمان ہیں عورتوں کو بازار لے جاتے, ہوٹلوں میں کھلاتے, سنیما دکھاتے, سب دکھاتے, جب ووٹ کا دن ہوتا نہیں نہیں ہماری عورتیں گوشہ والے وہ ووٹ نہیں جانے دیں. یہی نظریہ اگر ہوا تو جو اسلام دشمن طاقتیں ہیں وہ گھر میں گھس کے ماریں گے. کچھ دن پہلے ووٹ دیکھے, کچھ دن پہلے ویڈیو دیکھے نہیں سوشل میڈیا کے, گھر میں گھس کر کے لاٹھیوں سے مارے, کون بچایا؟ کوئی نہیں بچایا. اگر ہمارے پاس پاور رہے گا طاقت رہے گا تو ہم نہ بچیں گے, اگر نہیں ہے تو کیا ہوگا, نہ ہم نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے. لہٰذا کیا ہے, ہم ایک ہو کر کے ایک کو اگر جتائیں گے تو کیا ہے وہ ہماری طاقت ہوگا, ہم اس کے پاس کچھ کہہ بھی سکتے ہیں کچھ بول بھی سکتے ہیں, اور اگر نہیں تو پھر یقین مانیے کہ ہم سے برا کوئی انسان نہیں. پوری جتنی بھی غیر قوم کی تنظیمیں ہیں, جتنی غیر قوم کی قوم ہیں, وہ سب ایک ہے, سب ایک ہے, سب ایک ہے. اگر ایک نہیں ہے تو مسلمان ایک نہیں ہے. جس کا اللہ ایک, رسول ایک, قرآن ایک, مسجد ایک, آذان ایک, وہ ایک نہیں ہے تو ایک مسلمان ایک نہیں. کن کن باتوں کو میں بیان کروں میرے دوستو؟ لہذا کیا ہے, جو 11 تاریخ کو ہمارے الیکشن ہونے والا ہے, آپ جو ہے وہاں ووٹ دیں. یاد رکھیں ظالموں کو ووٹ نہ دیں, ظالموں کا آپ ووٹ نہ دیں, آپ جو ہے ایسے لوگوں کو ووٹ دیں جو کیا ہے انصاف پسند ہے, جو جمہوریت پسند ہے, جو یہ چاہتی ہے کہ ہندوستان کے اندر امن ہو, بظاہری طور پر ہی کیوں نہ ہو, ایسے لوگوں کو ووٹ دیں. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم کو اور آپ کو جو موجودہ ہندوستان کی حالات ہیں اس کے اندر اللہ امن اور چین اور سکون سے قائم و دائم رکھے. آمین. اور ہم اللہ سے یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تو ہندوستان کو جو ظالم قوم ہے, جو ظالم تنظیمیں ہیں, جو فرقہ پرست تنظیمیں ہیں, اللہ تو ہندوستان کو ان تمام تنظیموں سے, ان تمام پارٹیوں سے محفوظ رکھ. آمین. واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. حامد ومصلي اما بعد, اعوذ بالله من الشيطان الرجيم, من همسه ونفخه ونفسه, بسم الله الرحمن الرحيم. يا الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما, اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد, اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. عباد الله رحمكم الله, ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر